बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है तमाम देखने और सुनने वाले ठीक ठाक होंगे। जैसा कि आप लोगों को पता है कि कल रात को हम लोग ज़ाहिदान में पहुंच गए थे। आज एक दिन जो है वो हम लोगों ने ज़ाहिदान में रुकना है, स्टे करना है, चूँकि यहाँ से कुछ चीज़ें भी परचेज़ करनी हैं। अभी तक जो यहाँ का सही सिम कार्ड है जिसको ईरान सेल कहते हैं वो भी हम नहीं ले सके, वो भी हमने आज यहाँ से लेना है, चूँकि अभी तक हमारा नेटवर्क जो है वो सही काम नहीं कर रहा। और उसके अलावा ज़ाहिदान में मस्जिद मक्की भी जाना है, मस्जिद मक्की भी देखनी है। और उसके अलावा हमारी कोशिश है कि जो जो बड़ा शहर आए उसको थोड़ा बहुत विज़िट भी किया जाए। तो बस अभी जी जो है वो नहा नु के कपड़े बदल लिए हैं, अभी बाहर जो है वो जाने लगे हैं। बाहर जाके देखेंगे क्या सूरत हाल है। एक तो ईरान के अंदर वीडियो बनाने के हवाले से जो है वो वैसे तो कुछ दोस्तों ने बताया कि कोई मसला नहीं, जहाँ मर्जी वीडियो बनाएं, लेकिन फिर भी यहाँ पे वीडियो जो है वो ज़रा एहतियात से बनानी है। तो बाहर जाके देखते हैं जी कि कहाँ पे वीडियो जब वो आसानी से बना सकते हैं। फिर जो जो चीज़ें मैं आपको दिखा सकता हुआ ज़ाहिदान में क्या क्या है वो इंशाल्लाह फिर मैं आपको दिखाता रहूँगा। इस वक्त मैं एक स्वीट्स की दुकान पर खड़ा हूँ। जैसे हमारे पाकिस्तान में बेकरी होती है जहाँ से मिठाई वगैरह मिलती है, तो इसको यहाँ पे ईरान में फ़ारसी में जो है वो शरीनी असर कहते हैं। तो अंदर चलता हूँ और जाके आपको दिखाता हूँ जी कि यहाँ पर जो अंदर यानी कि स्वीट्स होती हैं वो यहाँ पे किस तरह की हैं। ये जी आप देख सकते हैं, ये आलमोस्ट यानी कि स्वीट डिश को यानी कि स्वीट्स जो है उसको यहाँ पे फ़ारसी में शरीनी असर ही कहते हैं। और बाकी आलमोस्ट जो चीज़ें हैं जितनी भी यहाँ पे शरीनी असर होंगी वहाँ पे ये ही होंगी। टेस्ट वाइज फ़र्क हो सकता है, जैसे हमारे पाकिस्तान में ज़ाहिर सी बात है कि हर स्वीट्स का जो है वो फ़र्क और क्वालिटी जो है वो डिफरेंट होती है। तो डेफिनेटली यहाँ पे भी जो है वो फ़र्क लाजमी होगा। लेकिन अब हमें यहाँ पे ये फ़िलवक्त नहीं पता कि ज़ाहिदान में जो मशहूर मिठाई वाले हैं या बेकरी वाले हैं वो कौन से हैं। तो मैंने कहा चलें ज़रा ये भी थोड़ा सा जो है वो आपको दिखाते हैं। अभी चूँकि मेन बाज़ार में हम गए तो हैं, लेकिन वहाँ पे थोड़ा सा अभी जो है ना वो हमें वीडियो अभी मैंने नहीं बनाई। मैंने कहा ज़रा थोड़ी सी एहतियात करते हैं, किसी से पूछने के बाद बनाते हैं। तो यहाँ से मैंने इनसे जो है वो पूछ के फिर वक्त वीडियो बना रहा हूँ। ये ज़ाहिदान की चारा रसूली मार्केट है, लेकिन अभी सुबह सुबह का वक्त है। पाकिस्तानी जो है वो 9:10 हो रहे हैं और ईरानी जो है वो 7:40 हो रहे हैं। तो इसलिए मार्केट अभी सुबह सुबह बंद है। लेकिन ये जो मार्केट है यहाँ पर जो ज़्यादा आपको दुकानें मिलेंगी वो जूतों की मिलेगी। उसके अलावा जो गर्म कपड़े हैं जिसमें जैकेट्स आती हैं या दूसरे गर्म कपड़े आते हैं वो मिलेंगी। और उसके अलावा फिर कोई भी मार्केट हो तो उसके अंदर आपको पता है कि दूसरी दुकानें वगैरह भी शामिल होती हैं हर तरह की, तो वो दुकानें भी जो है वो आपको यहाँ पे मिलती हैं। तो मेरा ख्याल है कि 9 बजे के करीब करीब जो है ये मार्केट खुलना शुरू होगी। ये अभी भी जो है मार्केट जो है बंद है। बैंक्स जो हैं वो यहाँ पे खुल चुके हुए हैं, उनका टाइम जो है वो यहाँ पे जल्दी का है। और बाकी जो मार्केट है वो अभी कुछ कुछ दुकानें जो हैं वो खुली हैं और बाकी 9 बजे के करीब, ईरानी 9 बजे के करीब जो हैं वो ओपन होंगी। और इस वक्त मैं जिस रोड पे मौजूद हूँ इसका मुझे नाम वगैरह नहीं पता कि ये कौन सा रोड है। तो अभी जो है वो हम मस्जिद मक्की की तरफ जा रहे हैं। सामने आप देखेंगे तो ये हज़रत अली अलैहिस्सलाम का नहायत खूबसूरत जो है वो नाम जो है वो लिखा हुआ है। और ये है अली स्क्वायर, तो इसको जी अली स्क्वायर कहते हैं। और हज़रत अली जो है वो चारों तरफ यानी कि उन्होंने खूबसूरत किस्म से जो है वो लिखा हुआ है। जी सामने देखें तो आपको मस्जिद मक्की के जो मीनार हैं वो नज़र आ रहे हैं। बाकी मस्जिद जो है वो इंशाल्लाह आपको करीब से जाके दिखाता हूँ। उम्मीद तो है कि वो जो है मस्जिद देखने भी देंगे और मस्जिद की वीडियो जो है वो बनाने भी देंगे।
چونکہ بتایا گیا ہے کہ یہاں پہ مسجد میں ذرا تھوڑا سا سیکورٹی تھریٹ ہوتا ہے، تو ہو سکتا ہے کہ اس کی وجہ سے وہ ویڈیو نہ بھی بنانے دیں، لیکن انشاءاللہ جی کوشش کریں گے کہ مسجد جو ہے وہ آپ کو دکھا سکیں۔ اب جو ہے وہ آپ لوگ سامنے مسجد دیکھیں، نہایت ہی خوبصورت مسجد جو ہے مسجد مکی بنائی گئی ہے۔ میں تھوڑا سا زوم کر کے جو ہے وہ آپ لوگوں کو دکھاتا ہوں اور آپ لوگ دیکھیں کہ کتنی خوبصورت۔ ابھی مجھے زاہدان کا ہی ایک لڑکا ملا جس نے ہمیں مسجد مکی کا رستہ بتایا۔ پہلے بھی ہم نے کئی لوگوں سے رستہ پوچھا لیکن سمجھ نہیں آ رہی تھی، وہ لڑکا بھی ہمیں یہاں پر لے کر آیا، تو وہ کہہ رہا تھا کہ زاہدان جو ہے وہ خوبصورت شہر نہیں ہے لیکن مسجد مکی جو ہے وہ بہت خوبصورت جو ہے وہ بنائی گئی ہے۔ جی تو وہی بات ہوئی کہ انہوں نے مسجد جو ہے وہ ہمیں نہیں دیکھنے دی اندر سے۔ میں نے آپ کو پہلے ہی بتایا تھا کہ یہاں پہ ہمیں بتایا گیا تھا کہ سیکورٹی کا جو ہے وہ تھریٹ ہوتا ہے یہاں پہ مسجد میں، اور یہاں پہ ایران میں، ویسے تو ہمارے پاکستان میں بھی بہت ساری مساجد جو ہیں وہ بند کر دیتے ہیں اور نماز کے وقت جو ہے وہ ان کو کھولا جاتا ہے، تو یہاں پر بھی جس وقت ابھی ہم پہنچے ہیں تو مسجد بند تھی، نماز کے وقت وہ کھولتے ہیں، تو انہوں نے کہا جی کہ ممنوع ہے، آپ یعنی کہ نہ دیکھ سکتے ہیں اور نہ ہی آپ کوئی تصویر وغیرہ کچھ بنا سکتے ہیں۔ تو باقی یہ زاہدان کے روڈوں پر جو ہے وہ گھوم رہے ہیں، تو بس یہ زاہدان ہے۔ زاہدان شہر تو بہت بڑا ہے لیکن بات یہ ہے کہ پیدل سارا شہر جو ہے وہ دیکھا نہیں جا سکتا، تو میری کوشش تھی کہ جتنا بھی جو ہے وہ آپ کو دکھا دوں۔ ایران کے قلین جو ہیں جی وہ بڑے مشہور ہیں اور یہ بہت اچھے جو ہے وہ قلین ہیں، بہت اچھے سے مراد ہے کہ ان کی کوالٹی جو ہے وہ بہت اچھی ہے۔ ڈیفینیٹلی قلین تو ہر جگہ ملتے ہیں، پاکستان میں بھی ملتے ہوں گے، لیکن یہاں پر جو ان کی کوالٹی ہے جی وہ بہت زیادہ اچھی ہے، بہت موٹا جو ہے اور اچھے اسٹف میں جو ہے یہ قلین بنایا ہوتا ہے جی انہوں نے۔ اور یہاں پہ ہم گزر رہے تھے تو یہ نظر آئی ہے جی دکان، تو سوچا کہ بنا لیں ویڈیو۔ پہلے ان سے پوچھا ہے جی، ان سے اجازت لی ہے کہ ویڈیو بنا سکتے ہیں، تو انہوں نے کہا جی کہ بنا لیں، تو اس کے بعد میں نے سوچا چلیں آپ لوگوں کو بھی جو ہے وہ دکھا دیتا ہوں۔ اور باہر کے جو منظر ہیں وہ کچھ اس طرح سے ہیں۔ یہ ایک پارک ہے جی بوستان نور الشہداء، تو یہ انہوں نے پارک بنایا ہوا ہے جی، یہ باہر سے ہی بس آپ کو اس طرح سے جو ہے وہ دکھاتا ہوں۔ اور ایک بات آپ کو بتاتا ہوں کہ یہاں پر ایران کے اندر انہوں نے ان کی گلیوں میں بھی تقریباً ہر گلی میں ہم نے دیکھا ہے کہ باہر بورڈ لگا ہوتا ہے اور اوپر انہوں نے لکھا ہوتا ہے کہ کون سی گلی ہے، اور میکسیمم جو ان کی گلیاں ہیں وہ انہوں نے اپنے جو شہید ہیں ان کے نام پر رکھی ہوئی ہیں۔ آخرکار جی ایران سیل سم کارڈ جو ہے وہ لے لیا ہے، اور جس طرح ہمارے ادھر فرینچائز ہوتی ہیں جیز زونگ ٹیلی نور کی، تو یہ ایران سیل کی جو ہے وہ فرینچائز ہے۔ اچھا سم لے لی ہے جی، یہ ایران سیل سم کارڈ ہے، لیکن بات یہ ہے کہ میں نے یعنی کہ ان کی فرینچائز میں بھی لڑکیاں ہی بیٹھی ہوئی ہیں، ہماری بھی ادھر فرینچائز میں لڑکیاں بھی ہوتی ہیں اور لڑکا بھی ہوتا ہے، تو بہرحال میں نے لڑکی کو اپنا پاسپورٹ دیا تو اس نے میرے پاسپورٹ کے اوپر ہی جو ہے وہ 2 سم کارڈز دے دی ہیں، حالانکہ مجھے تو ایک چاہیے تھی۔ تو یہ ہے کہ چلیں میرے ساتھ تو ذیشان بھائی اور خالد صاحب بھی ہیں، تو میں نے ایک سم کارڈ جو ہے وہ انہیں دے دی ہے، اور 2 سمز کے انہوں نے لیے ہیں جی 1,20,000 تمن، جو کہ پاکستانی 800 بنتے ہیں، یعنی کہ ایک سم جو ہے وہ 400 میں پڑی ہے۔ تو جو اکیلا بندہ ہوتا ہوگا اس کو جب یہ 2 سم کارڈز دیتے ہوں گے تو ہو سکتا ہے کہ وہ ان کو برا بھلا کہتا ہو، کیونکہ ایک بندے نے تو ایک ہی سم کارڈ جو ہے وہ استعمال کرنا ہے۔ تو باقی وہ پہلے دن والے ولاگ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جس دن ہم میر جاوا تھے اور وہاں سے دکان سے سم کارڈ لینے گئے تھے، تو وہ ایک سم کے جو ہے 1,30,000 تمن مانگ رہا تھا، جو کہ پاکستانی 900 بنتے تھے، اور ہمیں پتا تھا کہ یہ بہت مہنگی دے رہا ہے، اس لیے اس دن ہم نے میر جاوا سے سم نہیں لی تھی کہ ہم جو ہے وہ زاہدان سے سم لیں گے۔ باقی اس سم کے اندر جو ہے وہ 20,000 GB انٹرنیٹ جو ہے وہ فری ہے، اور باقی ہم نے ان سے پوچھنے کی کوشش تو کی ہے کہ یہ جو انٹرنیٹ ہے یہ کتنی دیر کے لیے فری ہے، تو ان کے مطابق جو ہمیں سمجھ آئی ہے انہوں نے کہا جی کہ 6 مہینے کے لیے جو ہے یہ یعنی کہ انٹرنیٹ آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ پیدل چل کر جتنا زاہدان شہر میں آپ کو دکھا سکتا تھا میں نے دکھانے کی کوشش کی ہے، کیونکہ ایک تو زاہدان شہر بہت بڑا ہے، دوسرا ہمارے لیے پردیس ہے، تو ایک تو یہاں زبان کا بہت زیادہ مسئلہ ہے، پھر ہمیں یہاں پہ پتہ بھی نہیں ہے کہ یہاں پہ کون کون سی مشہور جگہیں ہیں یا کون کون سی مشہور چیزیں ہیں جو کہ آپ کو دکھائی جا سکتی ہیں۔ تو پیدل میں جتنا چل سکتا تھا اور چل کے کچھ چیزوں کے بارے میں آپ کو بتا اور دکھا سکتا تھا وہ میں نے دکھانے اور بتانے کی کوشش کی ہے جی۔ تو اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، انشاءاللہ کل آپ لوگوں سے ملاقات ہوگی۔ اللہ نگہبان۔